ਜੀ अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दे पार्ट 2 दे विच आ गए हैं। रमज़ान भाई, आप मुझे ये बताएं कि उस दिन इमरान खान बड़ी पींग चढ़ी हुई, सारा कुछ एकदम वो साइड मार गया। बाद विच उहदी ये बयान भी आया कि मैं जो कुछ देखा सी आवाम च गुस्सा, अगर वो उत्थे इन्हें फौज नूं सामने बुला लिया तो मैं ये सोचा कि फौज भी अपनी, पुलिस भी अपनी, अवाम भी अपनी। उन्हें 6 दिन का अल्टीमेटम दे के चला गया। और क्या ये हुण दोबारा भी ये कोई कानून का हिस्सा है कि वो दोबारा आ सकता है? फिर दूसरी चीज़ ये वे कि वो तो चला गया, FIR हजे भी हो रही हैं। मैं इतने G6 का एक अज मैं देख रहा था सोशल मीडिया पर, कुछ पुलिस बड़ी उन्होंने कहा और खातून चीख रही सी कि भाई घर में और कोई बंदा नहीं है, तो बच्चे हैं, मैं अकेली हूँ। तो वो 5-7 बंदे वर्दी में, इस्लामाबाद यूनिफॉर्म पुलिस की जो वर्दी है उसमें गए अंदर, और वो कह रही थी कि मेरा मतलब हस्बैंड भी साबिक पुलिस अफसर था, ये वो। बहरहाल, तो मुझे आप ये बताएं, और फिर वो कह रही थी कि अगर इधर से वो न मिला तो मैं अपारा पुलिस स्टेशन जाऊँगी। इसका मतलब वो G6 का ही कोई केस था। तो ये जो अभी भी FIR हो रही हैं, इन पे आप क्या कहना चाहते हैं और ये क्या सिलसिला है? सुकी साहब, आपके सवाल के 2 हिस्से हैं। पहला सवाल ये है कि इमरान खान 6 दिन के मोहलत के बाद दोबारा आना चाहता है, तो इसकी कानूनी हैसियत क्या है? और दूसरा FIR, पहले इस पे आते हैं। जी। किसी भी मुल्क में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का धरना देना, एहतजाज करना उसका फंडामेंटल राइट है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ठीक है। और हमें भी 1973 का आईन हमें हक देता है कि हम एहतजाज करें, ठीक है। अब उसका वो कहना क्या चाहता है, ठीक है। उसकी पहले तो ह्यूमन बीइंग से लव उसकी देखें कि आपने दौर इक़्तिदार में लंगर खाने खोले, जहाँ पे मुसाफिर खाने खोले बड़े बड़े शहरों में। वो ग्रास रूट लेवल के गरीब आदमी को क्लिक करना चाहता है। ठीक है। यहाँ आकर मेरी नज़र में, मेरी अपनी नाक़िस राय है, मेरी अपनी राय है, जी, मैं किसी और दूसरे की राय मानूंगा भी नहीं। किसी किस्म की कोई डील नहीं हुई। अच्छा। मैं जो इमरान खान को जानता हूँ, मैं उसके गाँव का हूँ, ठीक है, वो डील करने वाला नहीं है, ठीक है। विदाउट एनी डील वो वापस गया। वापस क्यों गया है? वो समझ गया था जहाँ पहुँच के कि रियासत के हुक्मरानों ने पुलिस को ऑर्डर दे रखा है कि खून बहाओ। इमरान खान जब स्पीच कर रहे थे तो बार बार औरतों और बच्चों को देख रहे थे। तो मेरी अपनी राय है कि वो बच्चों की खातिर, औरतों की खातिर वो वापस चला गया है। अगर वो वापस न जाता तो ये बहुत होना था, ये श्योरेंस थी कि पुलिस ने पुलिस गर्दी करनी थी जिसमें बच्चों ने मारा जाना था। विदाउट एनी डील गया है, और ये भी खातिर जमा रखें वो गया नहीं है, वो आएगा। अच्छा, इस पे जब वो मेरा ईमान कहता है वो आएगा। अच्छा। और धूम धड़के के साथ आएगा। लेकिन ये जो वैसे खामोशी से गया है, इस पे कोई उसके मतलब क्राउड को पे असर नहीं पड़ा? नो। हाँ, मुझे जितने, मेरी फैमिली के सारे PTI में है, मेरा किसी पार्टी से जिक्र। मैंने एक लिबरल हमारा PTI का रिश्तेदार था, मैंने कॉल करके पूछा आप पे को असर पड़ा है? कहता है मैं खान साहब को सलूट पेश करता हूँ कि यहाँ आके वापस गए, अपनी चेयर को नहीं देखा, अपने इक़्तिदार को नहीं देखा, अपनी अना को नहीं देखा, सिर्फ बच्चों और औरतों को देखा, वापस चला गया है। मैं उसके बकौल पता क्या कह रहा था? पहले मैं सिर्फ PTI के बैलेट पे स्टैंप लगाता, उसके औरतों और बच्चों को बचाने की खातिर स्टेप डाउन करके वापस गया, और लोगों की क्रिटिसाइज भी बर्दाश्त की है, नुक्ताचीनी भी बर्दाश्त की है, लोगों ने अनबा अक़साम की बातें की हैं, वो भी बर्दाश्त करके वापस चला गया है। अब वो लिबरल, वो हमारा रिश्तेदार लिबरल क्या कहते हैं कि अब जब इलेक्शन आएगा तो बैलेट पे जहाँ बल्ले का निशान होगा, पहले आँखों पे रख के उसको किस करूँगा, उसके बाद स्टैंप लगाऊँगा। आप बात मेरी समझ रहे हैं? मैं समझ रहा हूँ। वोटर पे कोई असर नहीं पड़ा, बल्कि वोटर और पॉजिटिव हो गया है। वोटर के माइंड में क्या चीज़ गई? सोच, इसकी सोच के साथ कि खान सिर्फ इक़्तिदार की जंग नहीं लड़ रहा, खान ह्यूमन बीइंग की जंग लड़ रहा है, खान इंसानियत की जंग लड़ रहा है, इंसान मजलूम की, इमरान खान मजलूम की जंग लड़ रहा है बकौल उसके। और सच पूछें तो मेरा नज़रिया भी यही है।
یہی صاحب یہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں نا، ہم تو جب سے ہوش سنبھالی ہے تو کہتے ہیں جی بس امریکہ سپر طاقت ہے، بس امریکہ کے سامنے چکے رہتے ہیں. جس طرح ہمارے ابھی اس وقت قائم مقام وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ جی ہم تو بیکاری ہیں. لیکن یار اگر ہم بیکاری ہیں تو کیوں ہوئے ہیں؟ آپ اور میں نبی پاک کے امتی ہیں. میں امریکہ کے لفظ کے ساتھ سپر پاور کا لفظ میں انسانیت کی توہین سمجھتا ہوں. اچھا سوری، میں ادھر آپ کی بات کاٹتا ہوں. پچھلے دنوں میں نے سپر پاور ہم ہیں انشاءاللہ، میں نے خدا کی قسم جو فٹ پاتھ پہ رات کو روڈ پہ سوتے ہیں، تو میں نے سروے کیا، ان سے پوچھا ہے کہ یار یہ جو کہتے ہیں، انہوں نے کہا یار ان کی کبھی دھاڑی لگتی ہے کبھی لگتی نہیں ہے. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں. انہوں نے کہا ہم پتھر کھا لیں گے، ہم مٹی کھا لیں گے، ہم غیرت کو للکارنے نہیں دیں گے. آپ اور میں پھر کہتا ہوں نبی پاک کے امتی ہیں الحمدللہ. اور مجھے کسی چیز اپنی پہ فخر نہیں ہے. مجھے صرف اس بات پہ فخر ہے کہ میں آقا کریم کا امتی ہوں. اور آقا کریم کا امتی کیا یہودی کو سپر پاور مانے گا؟ میرا آپ سے سمپل کوسچن ہے. نہیں مان سکتا. سپر پاور ہمارا ایمان ہے، اور ہمارا جو اندر ایمان ہے نا، یہ سپر پاور ہے. اور دیکھیں بات یہ ہے نا، اگر یہ تے اتھو کوئی مسئلہ ہونا تو نس کے لندن یا امریکہ چلے جانے تے. خان نے للکارے یوتھوں میں. خان کی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. خان وہ آدمی ہے جس نے اپنے بیوی بچے قربان کیے، جس نے رشتہ داروں کو چھوڑا، جس نے اپنی پراپرٹی برباد کی. ایون کہ جو آج کہتا ہے کہ اگر میری جان بھی چلی جائے تو میں اس موومنٹ سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور یہ صرف میرا ایمان نہیں ہے. آپ کسی نا چھلی بیچنے والے، میں نے پوچھا ہے لوگوں سے، آپ صرف کے پی کے نہیں ہیں، آپ سندھ میں ایک پارکوں میں گھوما ہوں، ایک لڑکا چھلی بیچ رہا ہے یا ایک مونگ پھلی کی ریڑھی پہ بیٹھا ہے، اس سے پوچھ لیں تو اس سے کیا پوچھے، خان کرپٹ ہے؟ وہ کہے گا نو، خان کرپٹ نہیں ہے. اور اس سے یہ بھی پوچھیں کہ اگر گولیوں کی بوچھاڑ ہو رہی ہو، بم دھماکے ہو رہے ہوں تو خان وہاں آئے گا؟ تو وہ بھی کہے گا کہ خان آئے گا. یہ تو کریبلٹی ہے نا اس کی. اچھا پھر وہ جو اس نے ایک بچے کا وہ جو کیا بات ہے یار میں نے سنا ہے اس کی 17 کروڑ روپیہ قیمت لگ گئی. اچھا میں آپ کو ایک اور بات کروں، خان کس ویژن کی جنگ لڑ رہا ہے میں سمجھتا ہوں خود خان کو بھی نہیں پتا. میری نظر میں خان انسانیت کی جنگ لڑ رہا ہے، انسان مظلومیت کی جنگ لڑ رہا ہے، خان غریب کی جنگ لڑ رہا ہے، خان اسلام کی جنگ لڑ رہا ہے، خان عشق مصطفیٰ کی جنگ لڑ رہا ہے، خان 1.5 ارب مسلمانوں کی مظلومیت کے خلاف جہاد کی جنگ لڑ رہا ہے، جو خان کو خود بھی ریلائز نہیں. یعنی اللہ کی ذات خود پھر کو کام لیتی ہے کسی سے. میری نظر میں خان ایک تحفہ ہے. اور اگر آپ نے اور میں نے اس تحفہ کی عزت نہ کی، آپ پر مجھ سے پوچھا جائے گا عزت کیسے. میں بھی پرتشدد کے خلاف ہوں. خان کا کوئی ورکر اگر درخت تو جلائے گا میں اس کو کنڈیمن کروں گا. بالکل ہم بھی کرتے ہیں. خان کا کوئی ورکر اگر کسی کے کپڑے پھاڑے گا میں اس کی مذمت کروں گا. مگر یہ خان کے ماٹو میں بھی نہیں ہے، خان کے مینیفیسٹو میں نہیں ہے. مجھے آپ یہ بتائیں، کیا وہ خونی مارچ کا اعلان کر سکتا ہے جو کہہ رہا ہے کہ فیملی آئیں، اپنے معصوم بچوں کو اٹھا کے لے کے آئیں، بزرگ بھی آئیں، بزرگ بھی، کیا وہ خونی مارچ کے لیے آ رہا ہے؟ ہاں تو اگر آگے کنٹینر تو انہوں نے لگائے ہوئے تھے نا. وہ شیخ رشید سے جذباتی طور پہ غلطی ہو گئی کسی پروگرام میں کہ یہ خونی مارچ ہوگا. میں کہتا ہوں شیخ رشید کو تمام میڈیا چینل پہ آ کے یہ لفظ واپس لینا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ لفظ خان کے مینیفیسٹو میں نہیں ہے. یہ فکرہ خان کی پوری آئیڈیالوجی کے خلاف ہے، خونی مارچ. بہت شکریہ رمضان بھائی. ناظرین آپ نے باتیں سنی ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں. اب کیونکہ سوشل میڈیا ہے اب تو بات کوئی چھپ نہیں سکتی. یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ ایسا گرو جلاؤ کیا ہے، لیکن ایک گاڑیوں کو توڑ رہے ہیں جو پہلے ان کا گلو بٹ تھے وہی کوئی نئے لائے ہوئے تھے. آپ یقین مانیے مجھے تو وہ وردیاں بھی نہیں سمجھ آ رہی تھی وہ کون سی وردیاں تھیں. نہ ان پہ کوئی پولیس تھا، نہ ان پہ کوئی مونوگرام تھا، نہ ان پہ کوئی سٹیکر تھا. یہ ہے کون؟ ان کے عسکری ونگ ہے، ان کی پیپل پارٹی. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں. اچھا وہ تو میں بہرحال ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا، اس دے نال سانو دیو اجازت.
اللہ سننے والے اپنا بہت خیال رکھنا.